औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यदिना व मौलाना मुहम्मदिन मअदनिल जूदि वल करम सलातन व सलामन अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह। नाज़रीन मोहतरम अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूँ शौकत ओवैसी और आप प्रोग्राम रबीउल अव्वल के सिलसिले में खुसूसी प्रोग्राम ज़िक्र नबी रहमत मुलाहिज़ा कर रहे हैं, देख रहे हैं, सुन रहे हैं। नाज़रीन किराम, हम सब जानते हैं कि कमो बेश एक कौल के मुताबिक 18,000 आलमीन हैं। अच्छा, तमामी आलमीन की ज़रूरत हैसियत जुदा जुदा है, चाहे वो आलम अरवा हो, आलम अजसाद हो, आलम महशर हो, आलम बरज़ख हो, आलम नासूत हो। किसी भी आलम के हवाले से बात की जाए तो सबकी ज़रूरतें, सबकी हैसियतें जुदा जुदा हैं। लेकिन इन तमाम आलमीन में अगर हम गौर करें नाज़रीन मोहतरम, तो एक चीज़ मुश्तरक है। उनकी जो एक चीज़ जो जिस मुश्तरक भी है उसकी इनकी ज़रूरत भी है, बल्कि मैं तो ये कहूँगा कि तमाम आलमीन उस चीज़ के मोहताज हैं, और वो है अल्लाह की रहमत। तो जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम को अल्लाह रब्बुल जलाल ने तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा। और कुरान में वाज़े तौर पर हम सब ने सुन रखा है, अक्सर हम पढ़ते हैं, सुनते हैं कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, कि महबूब बेशक हमने आपको सब ज़मानों के लिए, सब जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा। गोया कि नबी करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की ज़ाते वाला सिफ़ात जो है वो तमामी आलमीन की न सिर्फ ज़रूरत है, बल्कि तमामी आलमीन जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की रहमत के मोहताज हैं। तो आज हमने ख़ास तौर पर हमारे इस प्रोग्राम ज़िक्र नबी रहमत में हमने कोशिश करनी है कि हुज़ूर नबी मुकर्रम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम का जो वस्फ़े रहमत है, जो आपको रहमत लिल आलमीन कहा गया, इस हवाले से हमने गुफ्तगू करनी है। और मैं फिर ये कहूँगा कि हुज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि व आलिहि वसल्लम की रहमत पर बात करते हुए हम अपने लिए कुछ रहमत समेटने की कोशिश करेंगे इस प्रोग्राम में। और आपके इल्म में है कि प्रोग्राम में मुमताज़ व मोहतरम, मशहूर व मारूफ़ उलमाए किराम तशरीफ़ फरमा होते हैं। तो आज के हमारे उलमा के पैनल में जो पहले हमारे शरीक गुफ्तगू हैं, बहुत ही मुमताज़ व मोहतरम आलिम दीन उस्तादुल उलमा हैं, और ARYQ TV की यकीनन पहचान है। आप इन्हें जानते हैं, प्यार करते हैं, और इनके अंदाज़े गुफ्तगू का एक ज़माना मद्दा है। पूरी दुनिया में इनसे मोहब्बत करने वाले मौजूद हैं। तशरीफ़ फरमा है मुमताज़ व मोहतरम आलिम दीन हज़रत अल्लामा मुफ्ती शाह हुसैन गर्देज़ी साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। सब खैरियत से हैं? शुक्र है अल्लाह ताला। जज़ाकुमुल्लाह। दूसरे आलिम दीन, यकीनन आप भी QTV पर आप इन्हें देखते रहते हैं, बहुत ही खूबसूरत अंदाज़े गुफ्तगू के हामिल, और बारहा प्रोग्राम्स में आपने जब इनकी गुफ्तगू समात की तो यकीनन आपने इन्हें पसंद किया। तशरीफ़ फरमा है डॉक्टर मोहम्मद आतिफ़ असलम राव साहब। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि। डॉक्टर साहब, आप भी खैरियत से हैं? अल्हम्दुलिल्लाह माशाल्लाह। अच्छा शाह जी, चूँकि मैंने इब्तिदा में ही कुरान मजीद फ़ुरक़ान हमीद का सहारा लिया, वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, तो हुज़ूर को अल्लाह रब्बुल जलाल ने रहमत आलम करार दिया। तो आप क्या कहेंगे इस हवाले से कि कुरान किस अंदाज़ से हुज़ूर सय्यद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम से इसका अंदाज़ तख़ातुब क्या है? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्लाह जल जलालू के बहुत सारे नाम हैं, बहुत सारी सिफ़ात हैं। 99 नाम तो कुरान और सुन्नत में मौजूद हैं, लेकिन ये आखिरी नहीं है, ला मुतनाई है। सही। उसके सिफ़ात भी और उसके अस्मा भी, लेकिन एक सिफ़त उसकी रहमान है, जिसको हम ताबीर करेंगे, नाम है अल्लाह ताला का, तो सिफ़त रहमत अल्लाह ताला की एक है। तो उस सिफ़त के बारे में अल्लाह जल जलालू खुद ये इरशाद फरमाता है कि रहमती वसिअत कुल्ल शै, बेशक कि मेरी रहमत ने हर चीज़ को ढांपा हुआ है। गोया अल्लाह जल जलालू ये इरशाद फरमा रहा है कि मेरी सिफ़त रहमत जो है वो तमाम मखलूक को हावी है और हर चीज़ के ऊपर हावी है। सही। अब जब अल्लाह जल जलालू की एक सिफ़त रहमत जो है वो इतनी वसी है कि उसकी कोई हद ही नहीं है, तो अल्लाह जल जलालू ने एक नबी भेजे और उनके बारे में ये कहा कि वमा अरसलनाका इल्ला रहमतल लिल आलमीन, हमने आपको आलमीन के लिए रहमत बना कर भेजा है। आलमीन से मुराद ये सिर्फ आलम दुनिया नहीं है,
सारे आलम जितने हैं सही। वो सारे के सारे मुराद हैं। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम को अल्लाह जल जलालू ने तमाम आलमीन के लिए रहमत बनाकर भेजा है। बेशक। और फिर वो रहमत जो है एक आलम में भी किसी एक नौ के साथ ख़ास नहीं है, किसी एक सिन्फ के साथ ख़ास नहीं है, तमाम अनवा और तमाम असनाफ को शामिल है कि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम उन सब के लिए रहमत है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम का दौर मुबारक जो है वो हर किस्म के हालात आपको मिले जी जी। कि नरम व गर्म हालात मिले, नरम आदमी भी मिले, गर्म भी मिले, दोस्त भी मिले, दुश्मन भी मिले। सही। तो ये सारी चीज़ें जो हैं, सारे लोग आपको मिलते रहे, लेकिन हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की बहुत सारी सिफ़ात हैं, लेकिन आपके ऊपर भी सिफ़त रहमत का गलबा जो है वो हर तरीके से है और आपने इसका इजहार हर जगह किया है। सही। इंशाअल्लाह गुफ्तगू जैसे जैसे आगे बढ़ती रहेगी जी जी। हम इसकी वजाहत करते जाएंगे। जी बिल्कुल ठीक। शाह साहब ने, डॉक्टर साहब, इब्तदाई तौर पर सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वस्फ़ रहमत के हवाले से कुछ मुख्तसर सी गुफ्तगू का आगाज़ किया है। अब चूँकि आगे हमारा प्रोग्राम इसी मौजू पर हो रहा है, अच्छा, रहमत जो है जिसे अंग्रेज़ी में ब्लेसिंग भी हम कहते हैं, सरकार दो आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की रहमत पर तो हम बात कर ही रहे हैं। ज़रा सी बात हो जाए कि लफ्ज़ रहमत का मफ़हूम क्या है और इसकी डायमेंशन, और फिर इसकी थोड़ी सी एक्सटेंशन पर भी बात हो जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लेकिन जैसा कि अभी गुफ्तगू हुई और उसके अंदर ज़िक्र किया गया कि अल्लाह तबारक व ताला ने जो अपना तारुफ़ कराया बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के ज़रिए, हर सूरत के आगाज़ में हम तस्मिया पढ़ते हैं, तो अल्लाह तबारक व ताला की सिफ़त है सिफ़त रहीमी। और इसी तरीके से नबी करीम अलैहिस्सलाम के हवाले से भी हमने रहमत का ज़िक्र किया। सही। तो जब मखलूक के हवाले से रहमत का ज़िक्र होता है तो इसके मानी बयान किए गए हैं रिक्कत कल्बी, यानी दिल में दूसरों के लिए नरमी का एहसास, हमदर्दी का जज्बा। सही। तो ये रहमत का मफहूम है जिसे बयान किया गया। और हम ये देखते हैं कि इसकी डिफरेंट डायमेंशंस हैं, डिफरेंट इसकी डायमेंशंस इस अंदाज से हैं कि जब हम रहमत की बात करेंगे, अल्लाह तबारक व ताला की तरफ उसकी नस्बत करेंगे तो अल्लाह तबारक व ताला की अता की बात होगी, अल्लाह ताला की सखा की बात होगी। जब नबी करीम अलैहिस्सलाम की तरफ रहमत की नस्बत करेंगे तो उसके मानी और होंगे। सही। और जब फरिश्तों की तरफ रहमत की नस्बत करेंगे तो उसके मानी और होंगे। इसी तरीके से अगर हम देखें कि जब सिफ़त रहमत मौजूद होगी तो उसके नताइज क्या हासिल होंगे, उसके लवाज़िमात क्या होंगे। तो जहाँ सिफ़त रहमत होगी वहाँ हमदर्दी और नरमी का जज्बा होगा। किसी ने बहुत खूब लिखा कि जब हम किसी मुफलिस को देखते हैं और फ़ौरन हमारा हाथ हमारी जेब में जाता है उसकी मदद करने के लिए, तो ये जो जज्बा है ये रहमत है। सही। और इसी की वजह से इसका नतीजा है कि हमदर्दी है। तो नबी करीम अलैहिस्सलाम जो इंसान कामिल हैं, अल्लाह तबारक व ताला ने आपको रहमतुल आलमीन बनाकर भेजा है और तमाम आलमीन पर आपकी रहमत है। और इसके लिए ज़रूरी है कि नबी करीम अलैहिस्सलाम को तमाम के अहवाल की खबर हो। वाह। जब कोई शख्स बाखबर होगा जब तभी वो किसी के काम आएगा, किसी की मदद करेगा, किसी की इआनत करेगा। तो अल्लाह तबारक व ताला ने हुजूर अलैहिस्सलाम को ये मनसब अता फरमाया कि आपको रहमतुल आलमीन बनाया और तमाम जहानों के लिए आप रहमत बनकर आए। खबरगिरी ज़रूरी है। बिल्कुल। यानी रहमत होने के लिए खबर का होना, यानी उसके अहवाल का, हाल का इल्म होना बहुत ज़रूरी है। शाह जी, थोड़ी सी इस पर बात हो जाए कि खासा, रहमत खासा और रहमत आमा ये क्या है, और फिर थोड़ी सी इस पर भी बात करें कि हुजूर नबी करीम रऊफ़ रहीम क्या है। देखिए, बात ये है कि असल चीज़ तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की वो है कि जो आपके अंदर सिफ़त रहमत पाई जाती है और अल्लाह जल्ल जलालू की सिफ़त रहमत के मज़हर अतम जो हैं वो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की ज़ात गिरामी है, जिसकी ये ऐत करीमा गवाह है। सही। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम सब के लिए रहमत है, इस दुनिया में भी, इस आलम में भी और आलम आखरत में भी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम जैसे आपकी शफात है, तो एक शफात तो ख़ास के लिए है, ख़वास के लिए है,
اور ایک وہ لوگ ہیں جو عوام ہیں، سب کے لیے ہے. جیسے حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم قیامت کے روز شفاعت فرمائیں گے تو وہ شفاعت کبریٰ اس کو کہا جاتا ہے. تو شفاعت کبریٰ اس کو اس لیے کہا جاتا ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم تمام وہ لوگ جو حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر آخری انسان تک اس دنیا میں آئے، وہ سارے کے سارے وہاں پر موجود ہوں گے، اور ان میں فرمان بردار بھی ہیں، نافرمان بھی ہیں، ان میں نیکوکار بھی ہیں، بدکار بھی ہیں، اللہ کے ماننے والے بھی ہیں، اللہ کے منکر بھی موجود ہیں. یہ سارے لوگ ہر قسم کے وہاں پر موجود ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم شفاعت کبریٰ میں جو اللہ جل جلالہ کی بارگاہ میں درخواست کریں گے کہ اے باری تعالیٰ ان حساب شروع فرما، تو یہ جو آپ کی شفاعت ہوگی تو یہ شفاعت کبریٰ ہوگی، سبھی لوگوں کے لیے ہوگی کہ اس سے ہر انسان جو ہے وہ فائدہ اٹھائے گا. اس لیے اس کو شفاعت کبریٰ کا کہا جاتا ہے. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی ایک مطلب صفت ہے یہ. تو اس کو جب یہ خواص کے لیے استعمال ہوگی تو یہ خاصہ ہوگی. جب یہ عام اس کا استعمال ہوگا تو اس وقت اس کو جو ہے نا صفت عامہ کہا جائے گا، رحمت عامہ کہا جائے گا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم سب کے اوپر نظر رکھتے تھے، اور اس لحاظ سے جو چیز جس کو ضرورت ہوتی تھی تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کے خیال شریف میں رہتی تھی. اب میں آپ سے یہ بات عرض کروں کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم فتح مکہ کے دن جو ہے وہ آپ حرم میں کھڑے ہیں، کعبے کے سامنے کھڑے ہیں، اور جتنے وہ لوگ ہیں جنہوں نے 17.5 سال تک تم کس بات کی مجھ سے توقع رکھتے ہو، تو انہوں نے کہا جی ہم آپ سے کرم کی توقع رکھتے ہیں. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے فرمایا کہ میں نے تم سب کو معاف کیا، انتم الطلقاء، کہ تم جو ہے نا اب آزاد ہو، تم طلقاء ہو، اور تم سب کو ہم نے معاف کیا. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے اس کی ایک مثال دی. مثال دیتے ہوئے آپ نے یہ کہا کہ لا تثریب علیکم الیوم، کہ جس طریقے سے حضرت یوسف علیہ السلام نے اپنے بھائیوں کو معاف کیا صفت رحمت کے تحت، تو اسی طریقے سے آج میں تم سب کو معاف کرتا ہوں صفت رحمت کے تحت. تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی جو صفت ہے یہ اس میں عموم پایا جاتا ہے، اور جب کبھی یہ جو ہے نا خواص کے لیے استعمال ہوتی ہے تو ظاہر ہے ان کے مقام اور ان کے درجات جو ہے وہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی وجہ سے بلند ہوتے ہیں. اور جو عام لوگ ہوتے ہیں تو حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی یہ صفت ان کو بھی شامل ہے، اس عالم کو بھی شامل ہے، اور عالم آخرت کو بھی اس کا فائدہ لوگوں کو پہنچے گا انشاءاللہ. ناظرین اکرام، ایک مختصر سا وقفہ ہے. شاہ صاحب نے ارشاد فرمایا کہ حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم نے جو میسج دیا وہ میسج یہ تھا کہ رحم کیا جائے، انتقام نہ لیا جائے. حاضر ہوتے ہیں ایک مختصر سے وقفے کے بعد. خوش آمدید ناظرین کرام، پروگرام ذکر نبیت نبی رحمت آپ دیکھ رہے ہیں، سن رہے ہیں. اچھا ڈاکٹر صاحب، قبلہ شاہ صاحب کی باتوں سے اور جو آپ نے حضور کی رحمت کے حوالے سے گفتگو فرمائی، ایک یقیناً بہت بڑا میسج ہمیں ملتا ہے، اور حضور کی ساری تعلیمات سے تقریباً ایسے میسیجز ملتے ہیں کہ جس سے ہمیں کوئی راہ راست ملے، نجات کا راستہ ملے. کیا کہیں گے کہ حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم انسانوں پر رحمت ہیں، مومنین پر رحمت ہیں، غیر مومن پر بھی رحمت ہیں. کیا حضور نبی مکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم ملائکہ، فرشتوں اور انبیاء کرام کے لیے بھی رحمت ہیں؟ اگر ہیں تو کس طرح ہیں؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم. بہت خوبصورت سوال آپ نے کیا. لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن مجید فرقان حمید میں فرمایا کہ حضور علیہ السلام کو رحمت للعالمین بنا کر بھیجا گیا ہے. تو حضور علیہ السلام کی رحمت ہر ایک کو حاصل ہے اور مختلف انداز سے حاصل ہے. صحیح. قاضی ایاز مالکی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ شفا شریف میں روایت نقل کرتے ہیں کہ سید الملائکہ جبرائیل علیہ السلام حضور علیہ السلام کی خدمت میں حاضر ہوئے. تو نبی کریم علیہ السلام نے پوچھا کہ اے جبرائیل، یہ بتا کہ میری رحمت سے تجھے کس انداز سے حصہ ملا ہے. تو جبرائیل علیہ السلام نے عرض کی کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کی بعثت سے پہلے مجھے ہر وقت خوف رہتا تھا کہ کہیں مجھ سے کچھ ایسا نہ ہو جائے کہ جس کی وجہ سے اللہ تبارک و تعالیٰ کی ناراضگی لازم آئے، میں راندہ درگاہ ہو جاؤں، کیونکہ میں نے شیطان کا حال دیکھا ہوا تھا. لیکن جب آپ کی بعثت مبارکہ ہوتی ہے تو قرآن مجید فرقان حمید کا نزول ہوتا ہے، اور جب قرآن نازل ہوتا ہے
تو میں خود اس کے اندر اپنے لیے تعریفی کلمات اللہ تعالیٰ کی طرف سے سنتا ہوں. اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو کلمات نازل ہو رہے ہیں اس سے مجھے اس بات کا اندازہ ہوتا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے ایک بلند مقام عطا فرمایا اور اللہ تعالیٰ نے مجھے محفوظ کر دیا اور میرا وہ انجام نہیں ہوگا جو شیطان کا ہوا. آپ نے پوچھا انبیاء کرام کے لیے حضور علیہ السلام رحمت کیسے ہیں؟ تو امام طبرانی نے اس روایت کو نقل کیا ہے کہ جب حضرت آدم علیہ السلام سے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس کے راوی ہیں، وہ فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب حضرت آدم علیہ السلام سے اجتہادی خطا ہوئی اور آپ زمین پر تشریف لائے تو اللہ تبارک و تعالیٰ کی بارگاہ میں آپ نے نبی کریم علیہ السلام کے ذکر سے آپ کے وسیلے سے دعا کی. تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے پوچھا کہ اے آدم یہ محمد کون ہیں، تمہیں کیسے معلوم؟ تو حضرت آدم علیہ السلام عرض کرتے ہیں کہ اے باری تعالیٰ جب آپ نے میرے جسم میں روح پھونکی تھی اور میری آنکھ نے عرش کو دیکھا تو عرش پہ یہ لکھا ہوا تھا کہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ، تو یہ دیکھ کر میں نے جان لیا کہ محمد کوئی ایسی ہستی ہیں جو آپ کی بارگاہ میں بہت بلند مقام رکھتے ہیں. اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ اے آدم یہ آپ کی اولاد میں جو انبیاء آئیں گے اس میں آخری نبی ہوں گے، اور اگر یہ نہ ہوتے تو آپ کو بھی پیدا نہ کیا جاتا. تو دیکھیں انبیاء کے لیے بھی حضور علیہ السلام رحمت ہیں. اور جب ہم احادیث میں روز محشر کے منظر کو دیکھتے ہیں تو اس وقت یہ ملتا ہے کہ تمام انبیاء کے پاس لوگ جائیں گے اور جا کر کہیں گے کہ کسی طریقے سے شفاعت کا معاملہ ہو جائے، یہ سختیاں آسان ہو جائیں. تو یہ تمام انبیاء حضور علیہ السلام کے پاس بھیج دیں گے کہ اس پہ شاعر نے بہت خوب کہا کہ کہیں گے اور نبی اذهبوا الی غیری، میرے حبیب کے لب پر انا لہا ہوگا. اور میں ایک بات اور عرض کرنا چاہوں گا کہ نہ صرف ملائکہ انبیاء کے لیے حضور علیہ السلام رحمت ہیں بلکہ شیطان کے لیے بھی رحمت ہیں. اور وہ کیسے؟ شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ مدارج النبوت میں نقل کرتے ہیں کہ شیطان نے اللہ کی بارگاہ میں عرض کی کہ حضور علیہ السلام تو رحمت للعالمین ہیں، تمام عالمین کے لیے رحمت ہیں، اور میں بھی اسی عالمین کا حصہ ہوں، تو میرے لیے حضور علیہ السلام کس انداز سے رحمت ہوں گے؟ تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ جو 4 پہروں میں گردن پر جو گرز تجھے لگائے جاتے تھے حضور علیہ السلام کی وجہ سے تیرے اس عذاب میں تخفیف کر دی گئی ہے. تو حضور علیہ السلام اس کے لیے بھی رحمت ہے. کیا بات ہے! یعنی سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جو ذات والا صفات ہے، وہ کسی شاعر نے کہا تھا نا کہ وہ جو نہ تھے تو کچھ نہ تھا، وہ جو نہ ہوں تو کچھ نہ ہو، جان ہے وہ جہان کی، جان ہے تو جہان ہے. یعنی سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جو رحمت ہے تمام عالمین پر محیط ہے، اور حضور کی رحمت کو اگر نکال دیا جائے تو پھر اس تمام عالم میں کچھ بھی نہیں بچتا. پھر اچھا شاہ جی، سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی جس وقت بعثت ہو رہی ہے اس وقت انسانیت جو ہے وہ طرح طرح کے مظالم سے سسک رہی ہے، اور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کے دور سے پہلے کا دور جو ہے وہ دہشت اور بربریت کا دور ہے. وہ کون سی تعلیمات تھیں، وہ کون سے احسانات تھے، کس انداز کی تعلیمات تھی سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی کہ اس سسکتی ہوئی انسانیت کو سکون ملا، امان ملی، اور اللہ رب الجلال کے محبوب کے صدقے و طفیل وہ تمام مظالم ختم ہوئے، جہل ختم ہوا اور روشنی پھیلی؟ قرآن حکیم فرقان حمید اس حوالے سے یہ بات کہتا ہے کہ وَاذْكُرُوا نِعْمَتَ اللَّهِ إِذْ كُنْتُمْ أَعْدَاءً فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، کہ اللہ جل جلالہ نے جو دین حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کو دیا تو اس پر عمل کا نتیجہ اللہ نے خود بیان فرمایا ہے کہ وہ اس کا نتیجہ کیا ہوا کہ اذ کنتم اعداء، تم تو دشمن تھے ایک دوسرے کے، فَأَلَّفَ بَيْنَ قُلُوبِكُمْ، تو اسلام کی، دین کی برکت سے، نبی علیہ السلام کی برکت سے اللہ نے تمہارے دلوں میں ایک دوسرے کی محبت پیدا کر دی، اور فَأَصْبَحْتُمْ بِنِعْمَتِهِ إِخْوَانًا، آج اللہ کے فضل اور اس کی نعمت سے تم بھائی بھائی بنے ہوئے ہو. تو یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کا پہلے کا دور تھا کہ جب وہ ایک دوسرے کے دشمن تھے، سارے قبائل، سارے یہ عرب اور خصوصاً انصار جو ہیں، اوس و خزرج ان کے 2 قبیلے تھے بڑے، اور ایک طویل عرصے سے وہ آپس میں جنگ میں مبتلا تھے. تو یہ عرب کی جو تھی ایک بربریت تھی، اور اس کی وجہ سب سے بڑی جو ہے وہ جہالت تھی. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی بعثت جو ہوئی ہے وہ ایک قدیم دور ہے، ایک جدید دور ہے.
उस कदीम दौर का इख्तिताम है और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम के दौर से जदीद दौर का आगाज है। तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की बेसत से कदीम दौर जो है, जुल्म का दौर, जुल्मत का दौर, उसका इख्तिताम हो रहा है और रोशनी का दौर। इक़रा बिस्मि रब्बिकल लज़ी खलक़ खलक़ल इंसान मिन अलक़ इक़रा व रब्बुकल अकरम अल्लज़ी अल्लम बिल क़लम अल्लमल इंसान मा लम यअलम से उसका आगाज़ होता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम ने लोगों को इल्म अता फरमाया, लोगों को शऊर बख्शा और उस शऊर की वजह से और उस इल्म की वजह से, उसकी रोशनी की वजह से बेशुमार हालात जो थे पहले, जो जाहिलियत की वजह से वो ख़राब थे, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम के इस अमल की बरकत से की वजह से उनमें तब्दीली आ गई। मसलन इंसान दूसरे इंसान के साथ जो है ज़्यादती करता था और हर लिहाज से, मसलन औरतों के साथ ज़्यादती होती थी, बच्चों के साथ ज़्यादती होती थी और इसी तरीके से जो है ना बहुत सारी और ज़्यादतियाँ होती थी। खुद मतलब आलम इंसानियत जो है उसमें एक आदमी दूसरे आदमी के ऊपर जुल्म करता था, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम की तालीमात का नतीजा हुआ कि वो जुल्म जो करते थे वो सारे का सारा ख़त्म हो गया। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम ने इंसान को बदल दिया, तो जब ये इंसान बदला तो हर चीज़ बदल गई। जुल्म और जुल्मत जो है वो ख़त्म हो गए और रोशनी का दौर शुरू हो गया, मोहब्बत और अखुवत का दौर। देखे ना, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम के दौर से पहले कैदियों को कत्ल कर दिया जाता था। कैदियों के तबादले का कोई रवाज नहीं था, कोई बुनियाद नहीं थी। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम ने वो जंगी कैदियों की रिहाई का बंदोबस्त फरमाया और ये एक पहला जो ना मौका था कि इतने जंगी कैदी जो है वो रिहा हुए, उन्होंने अपना फिदिया दिया और अपनी मुद्दत पूरी की। सुलह करने का तो कोई कॉन्सेप्ट ही नहीं था ना। जी हाँ, तो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम ने इन चीज़ों को जो है वो आगे बढ़ाया। तो जब हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम का अमल, शरीयत का अमल, दीन का अमल आगे बढ़ता गया, रोशनी फैलती गई और वो जो पहले के जो हालात थे अरब के जो शक्ल सूरत में तो इंसान थे लेकिन इंसानियत से दूर का इलाका भी नहीं रखते थे, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम ने उन लोगों को फरिश्ता खसलत और फरिश्ता सीरत बनाया और ऐसा बनाया कि फरिश्ते भी हैरान थे और उनको पता चला कि वो अल्लाह ने जो फरमाया था, इन्नी आलम माला तालमून, जो मैं जानता हूँ वो तुम नहीं जानते। तो वो ये सिद्दीक अकबर खड़े हैं, ये हजरत उमर फारूक खड़े हैं, ये हजरत उस्मान इब्न अफ़्फ़ान खड़े हैं और ये हजरत अली हैदर करार खड़े हैं। तो ये जो है ना, ये नमूने हैं, ये नबी अकरम अलैहिस्सलातु वस्सलाम के वो नमूने और वो नगीने हैं जो हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम ने तैयार करके आलम इंसानियत को दिए और आगे इन्होंने हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वबारक वसल्लम को फैलाया और पूरी दुनिया को इस्लाम की रोशनी से रूशनास कराया। गोया शाहजी, वो जो नगीने थे सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की तालीमात से रोशनी और जला पाने वाले नगीने, उन नगीनों से रहती दुनिया तक लोग इस्तिफ़ादा हासिल करते रहेंगे, रोशनी हासिल करते रहेंगे। नाज़रीन मोहतरम, यकीनन शाह साहब की गुफ्तगू सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के वस्फ़ रहमत के हवाले से बड़ी पुरजोश और बड़ी मुरस्सा और मुसज्जा गुफ्तगू थी। इसे कंटिन्यू करेंगे लेकिन एक मुख्तसर सा वक्फ़ा दरमियान में हायल है और मुझे उम्मीद है कि आप वक्फ़े में इधर उधर नहीं जाएंगे बल्कि हुजूर की रहमत की जो ये बरसात हो रही है इसमें हमारे साथ रहेंगे। हाजिर होते हैं एक मुख्तसर से वक्फ़े के बाद। खुशामदीद नाज़रीन कराम, प्रोग्राम आप देख रहे हैं ज़िक्र नबी रहमत। अच्छा डॉक्टर साहब, क्यों ना इस पर बात की जाए कि कोई शख्स कितना ही मेहरबान हो, कितना ही नरम दिल हो, कितनी उसकी तबीयत में रहमत हो, लेकिन अगर कोई उसका दुश्मन है, उसे तकलीफ़ देता है, ईज़ा पहुँचाता है, बहुत ज़्यादा उसके साथ रंजिश है, तो वो यकीनन उसके लिए अपने दिल में रहम का जज्बा नहीं रखेगा। यानी फ़ी ज़माना भी यही हो रहा है कि अगर किसी ने हमारी बारगाह में गुस्ताखी कर दी तो बदले में फिर हम रहम तो नहीं, कुजा है कि हम उससे डबल जब तक बदला ना लें उससे। तो इस अंदाज़ की सूरत हाल होती है। तो सैयद आलम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की अगर रहमत पे हम नज़र डालते हैं तो हुजूर ने तो जानी दुश्मनों को माफ़ कर दिया और ऐसे ऐसे दुश्मन के जिन्होंने आपको इंतहाई दर्जे की तकालीफ से दो चार किया, लेकिन रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने बदले में कभी उनसे बदले का मुतालबा नहीं किया। आपने क्या कहेंगे इस हवाले से? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जी, हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम के उसवा हसना को जब हम देखते हैं, सीरत का मुताला करते हैं, तो मुख्तलिफ़ मौक़े ऐसे हुए कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने अपनी ज़ात पर जो तकालीफ़ आईं उन्हें बर्दाश्त किया,
آپ کو آپ کے گھر والوں کے اعتبار سے تکالیف دی گئی، آپ نے اسے برداشت کیا، اور آپ نے کبھی کسی سے انتقام نہیں لیا، حالانکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام انتقام لینے پر قادر تھے، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ نے آپ کو وہ وصف رحمت عطا فرمایا کہ آپ کو جو ہے انتقام لینے والا جذبہ آپ کے دل سے نکال دیا گیا، اور حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے ایسے اسوہ حسنہ عطا فرمائے تاکہ قیامت تک لوگ اس پر عمل کریں۔ جیسے قبلہ شاہ صاحب نے ابھی بتایا، فتح مکہ کے موقع پر تاریخ شاہد ہے، ہم دیکھتے ہیں کہ جب کسی علاقے کو فتح کیا جاتا ہے تو اس علاقے کی حالت بدل دی جاتی ہے، صحیح، اور گن گن کے ان لوگوں سے بدلے لیے جاتے ہیں کہ جن لوگوں نے پہلے تکلیف پہنچائی ہوتی ہے، لیکن نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام جب فتح مکہ کے موقع پر جاتے ہیں تو آپ فرماتے ہیں کہ جو اپنے دروازوں کو بند رکھے، جو ہتھیار ڈال دے، اور جتنے لوگ سامنے آتے ہیں حضور علیہ الصلوۃ والسلام سب کو معاف کر دیتے ہیں۔ تو ہم کیونکہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے امتی ہیں، ہم حضور علیہ الصلوۃ والسلام کے اسوہ حسنہ پر ہمیں عمل کرنے کے لیے حکم دیا گیا، تو ہمیں چاہیے کہ ہم آپس کی رنجشوں میں ایک دوسرے کو معاف کرنے کا جذبہ پیدا کریں۔ ڈاکٹر صاحب میں یہی عرض کر رہا ہوں نا کہ دیکھیں، ایک طرف حضور سید عالم جانی دشمنوں کو معاف کر رہے ہیں، جی، آپ کوئی انتقام کے نام پر کوئی چیز نہیں آپ ان سے مطالبہ کرتے کسی بات کا، الٹا ہمارے ہاں الٹا سسٹم ہے، ہم اگر کوئی ذرا سی کوئی ہماری بارگاہ میں گستاخی کر دے، بدتمیزی ہمارے ساتھ کر دے، تو ہم جب تک اس سے پورا بدلہ نہ لے لیں، اچھا کوئی اور ذاتی دشمنی یا کوئی اور یعنی جان کا دشمن ہو یا ہمارے پیسے کھا گیا پھر تو ہمارا انتقام، لیکن دیکھا جائے تو حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت تو یہ سبق دیتی ہے ہمیں جی، کہ ہم اس سے بچیں۔ معاملہ یہ ہے اس کے دیکھیں مختلف وجوہات ہیں، ایک سب سے بڑی وجہ یہ ہے کہ ہم نے حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت کا مطالعہ نہیں کیا، اور اگر کیا ہے تو ہم نے شاید یہ نہیں سمجھا کہ اس پر چل کر ہی ہمیں کامیابی حاصل ہو سکتی ہے۔ صحیح، آج ہم دعوے بڑے بڑے کرتے ہیں لیکن ہمارے اندر وہ عمل موجود نہیں، تو اس لیے ہمیں چاہیے کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام کی سیرت مبارکہ سے ہم روشنی حاصل کریں اور ہم لوگوں کو معاف کرنے کا جذبہ رکھیں۔ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ جب تم لوگوں کو معاف کرو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں معاف کرے گا۔ ان احادیث کا مطالعہ کریں، ان تعلیمات کو دیکھیں تاکہ ہمیں معافی کا جذبہ پیدا ہو اور ہم بھی انتقام لینے کی روش کو خیر بات کہہ کے اپنے دشمنوں کو معاف کریں، جیسا کہ حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے کر کے دکھایا۔ صحیح، بہت عمدہ ڈاکٹر صاحب۔ اچھا شاہ جی، اگر ہم سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کی رحمت کا ہم احاطہ کرنا چاہیں، یا ہم یہ کہیں کہ جی کسی خاص طبقے پر آپ کی رحمت ہے، کیا کہیں گے اس حوالے سے؟ خاص لوگوں پر بھی ہے، جیسے آپ کے دو سب سے بڑے دشمن تھے، ایک ابو جال اور ایک ابو سفیان۔ ابو جال تو بدر میں مارا گیا اور ابو سفیان آخر وقت تک فتح مکہ تک دشمنی پہ قائم رہا۔ ابو جال جو ہے وہ جب مارا گیا تو وہ دشمن اعظم تھا، نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام نے اس کے بارے میں فرمایا کہ میرا فرعون موسیٰ علیہ السلام کے فرعون سے زیادہ سخت ہے جو تو اس کا بیٹا جو ہے فتح مکہ کے بعد بھاگ کے چلا گیا یمن کی طرف۔ صحیح، اس کی بیوی وہاں پر پہنچی تو اس سے کہا وہاں تو رحمت بٹ رہی ہے اور نبی اکرم علیہ الصلوۃ والسلام سب کو معاف فرما رہے ہیں، اور تو جو ہے نا بد نصیب یہاں پر بیٹھا ہوا ہے، تو چل میرے ساتھ جو ہے۔ تو وہ بیوی لے کے ان کو اکرمہ بن ابی جال کو، ابو جال کے بیٹے کو مدینہ منورہ پہنچی۔ جب حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے اکرمہ بن ابی جال کو ایسے آتے ہوئے دیکھا تو آپ اس کے لیے اٹھ کے کھڑے ہو گئے، حتیٰ کہ آپ کے کندھے مبارک سے چادر گر گئی، آپ اتنی تیزی سے اس کی طرف آگے گئے۔ تو یہ آپ دیکھیں کہ یہ کون کر سکتا ہے۔ اب آپ یہ دیکھیں کہ یہ دو بڑے دشمن جو ہیں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم نے ایک کے بیٹے کو اور دوسرے کو براہ راست جو ہے کس طریقے سے جو ہے نا معاف فرمایا۔ تو یہ آپ کی صفت رحمت ہے، اور یہ دیکھیں یہ ان لوگوں کے ساتھ بھی خاص ہے، اور بھی ایسے بہت سارے لوگ ہیں کہ جن کے ساتھ یہ خاص ہے کہ جن کو قتل ہونا تھا، مگر حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی صفت رحمت جو ہے وہ غالب آ گئی اور وہ اس سے بچ گئے اور ان کو بھرپور زندگی گزارنے کا موقع ملا۔ تو یہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی صفت کا اظہار ہے، لیکن یہ وہ صفت ہے جو دشمنوں کے ساتھ اس کا اظہار ہو رہا ہے، جو دوستوں کے ساتھ ہوا اس کی کوئی حدی نہیں۔ سبحان اللہ، گویا کوئی سرکار کی رحمت کا احاطہ کرنا چاہے تو ممکنات میں سے نہیں ہے۔ اچھا ڈاکٹر صاحب، میں چاہوں گا چونکہ پروگرام کا آخری ایک وقت ہے، وائنڈ اپ پر جا رہے ہیں ہم، تو میں چاہتا ہوں کہ ربیع الاول کی ماہ رحمت ہے، ماہ ربیع الاول ہے، اس ماہ رحمت میں کیا میسیج دیں گے؟ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں یہ میسیج دینا چاہوں گا کہ دیکھیں
ربیع الاول کے مہینے میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کو اس دنیا میں بھیجا۔ حضور علیہ الصلاۃ والسلام سے محبت کا تقاضا یہ ہے کہ حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کو پڑھا جائے، اور نہ صرف خود پڑھیں بلکہ کم سے کم ہم ماہ ربیع الاول میں اور ان 12 دنوں میں گھر کے اندر ایک ایسی مجلس قائم کر لیا کریں کہ گھر کا ایک شخص پڑھے اور دوسرے حضور علیہ السلام کا واقعات سنیں، تاکہ ہمارے بچوں کو بھی یہ پتہ لگے کہ نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی سیرت کیا تھی، صحیح، آپ کا اسوہ حسنہ کیا تھا، صحیح، اور اس پر عمل کرنے کی سعادت حاصل ہو کہ ادبوا اولادکم ثلاث خصال، صحیح، کہ اپنے بچوں کو 3 چیزوں کی محبت سکھاؤ، جن میں سے ایک حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی محبت ہے۔ واہ، اس کا امپلیمنٹ ہو جائے زندگی پر تو سبحان اللہ۔ اچھا شاہ صاحب، میں چاہوں گا کہ آپ استاد العلماء ہیں الحمدللہ، اور میں چاہتا ہوں کہ کوئی ایسا میسج دیجئے ہمارے عوام کو کہ وہ کم از کم رحمت عالم کی سیرت کو پڑھیں اور پھر کوشش کریں کہ اس کا اثر ان کی زندگیوں میں نظر آئے۔ دیکھیں یہ میسج جو ہے اللہ تعالیٰ نے دیا ہے، لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ أُسْوَةٌ حَسَنَةٌ، واہ، کہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی ذات میں آپ کے لیے ایک عمل کا بہترین نمونہ موجود ہے۔ آپ حضور کے حالات پڑھتے جائیں، آپ کی حدیث مبارکہ پڑھتے جائیں، قرآن حکیم فرقان حمید نے جو آپ کے صفات بیان کیے ہیں ان کو آپ پڑھتے جائیں۔ حضرت مفتی احمد یار خان صاحب کی ایک کتاب ہے شان و حبیب الرحمن من آیات القرآن، کہ قرآن حکیم فرقان حمید میں جہاں جہاں حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی تعریف بیان کی گئی ہے تو اس کو انہوں نے واضح کر کے کھول کے بیان کیا ہے۔ تو ان حضور اکرم صلی اللہ علیہ وبارک وسلم کی تعریفات کو پڑھیں، اور صرف پڑھیں نہیں، ان پہ صرف عمل نہیں، پہلے ان کو اپنے اندر اتاریں گے، جب اندر اتر جائیں گی تو پھر عمل بھی ہو جائے گا، زندگی بدل جائے گی۔ اللہ جل جلالہ ہم سب لوگوں کو اس بات کی توفیق عطا فرمائے۔ شاہ صاحب بہت شکریہ آپ کا، ڈاکٹر عاطف اسلم راؤ صاحب آپ کا بھی بہت شکریہ، آپ تشریف لائے۔ ناظرین کرام، پروگرام کا اختتام ہے، اور میں یہ کہوں گا کہ حضور کی رحمت کو پڑھنے کی کوشش کیجئے، سیرت کی کتابوں کو پڑھنے کی کوشش کیجئے، اور حضور کی رحمت سے اور اس تمام گفتگو سے میں یہ سمجھا ہوں کہ کیا ہمیں اپنا ایک احتساب کرنا چاہیے، اپنی زندگی کو دیکھنا چاہیے کہ ہم اپنے گھر میں کتنوں کے لیے رحمت ہیں، اپنے ماں باپ کے لیے رحمت ہیں نہیں ہیں، بیوی کے لیے ہیں، بچوں کے لیے ہیں، کس قدر رحمت ہے، اور پھر گھر سے باہر اپنے محلے میں، سوسائٹی میں، اپنے ملازمین کے لیے کتنی رحمت ہے۔ کیا حضور سید عالم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ وسلم کا جو میسج ہے وہ ہماری زندگیوں میں نظر آ رہا ہے یا نہیں؟ اپنے میزبان شوکت اویسی کو اجازت دیجیے، کل انشاءاللہ آپ سے پھر ملاقات ہوگی۔ اللہ نگہبان۔